ہر چیز آئے گی آ جا بچے آ جاؤ آ جاؤ بچے تو شروع کر رہے ہیں بچے تو باہر والے ہے بھائی میرا دادا 48 سال نہیں 46 47 سال موت ہوئی تھی اس وقت میں آیا تھا کوئی سال نہ کری کیتا نہیں کوئی سال تکلیف نہیں ہوئی ہوئی تو سر کرم کیتا ہے اس وقت جو سال چنا لیے میرے بھائی اے جی سال کرم لیا ماہ بنی آشم لجپال دا جن کی اپنی اولاد کرم نال دینے ورنہ ساڈی کی طاقت ہے ایک سال علم رایا میں بات کر رہا ہوں